السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. روزانہ صبح کے وقت ان کلمات کو ضرور پڑھ لیا کریں. میرے پیارے دوستو، آج میں آپ کو ایسے کلمات بتانے جا رہا ہوں، جو بھی ان کلمات کو پڑھے گا اللہ ان کی پریشانیوں کو دور کرے گا، ان پر اللہ کی رحمت ہوگی. کلمات ہیں: سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد في الأولين والآخرين وفي الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللہ پاک عمل کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.